बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 तारीख को मोटर वे पे एक ऐसा वाक़या हुआ जिससे सबके दिल दहल के रह गए। एक ख़ातून के साथ ज़्यादती की गई उसके बच्चों की मौजूदगी में। अब ज़रा सोचिए कि वो बच्चे और वो ख़ातून और उनसे रिलेटेड ख़ानदान और फैमिलीज़ इस ट्रॉमे से किस तरह निकल सकेंगे, किस तरह नॉर्मल हो सकेंगे। और अगर ये कहा जाए कि ये क्राइम किसी शख्स के अगेंस्ट नहीं था बल्कि पूरे मुआशरे के अगेंस्ट था तो ये दुरुस्त होगा। लेकिन एक दिन पहले एक और ऐसी चीज़ नोटिस में आई है जिसे लोगों ने नहीं देखा, जो इससे भी बड़ा जुर्म लगता है कि जिस तरह ये सोसाइटी इस चीज़ को बाद में डील कर रही है। पहले आप एक वीडियो देखें, उसके बाद मैं फिर आपको आगे बताता हूँ। On the 10th of September 2020, I was driving in Pakistan from Lahore to Gujranwala with my 2 children in my car. My car broke down on the highway when it ran out of fuel, and I called the police for help. While I waited for the help to arrive, some men broke the windows of my car, dragged me and my children out of the car, dragged us to a field, and gang raped me multiple times in front of my children. The rapists stole my jewelry, cash, and bank cards. The lead police investigator, Umar Sheikh, blamed me for my gang rape because apparently I should not have been traveling alone without a male figure. Except this isn't my story, but the story of another Pakistani woman and multiple countless Pakistani women who experience extreme sexual violence, are blamed for it, and are forced into silence while society continues to turn a blind eye to everything that's going on. इस वीडियो में ये ख़ातून अपने आप को विक्टिम ज़ाहिर कर रही है जिससे ये वाक़या पेश आया, और बॉटम लाइन एंड में डिमांड ये कर रही है कि CCPO लाहौर उमर शेख जो हैं वो बहुत गलत हैं और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। यानी कि वो अवाम में गम और गुस्सा जो भड़का है उसको उमर शेख की तरफ डायरेक्ट किया जा रहा है। और असल में ये वीडियो फ़ेक तो नहीं है, क्योंकि जो ख़ातून है जिसने किया है उसने ख़ुद ही इसको ट्विटर के ज़रिए जारी भी किया है। लेकिन फ़ेक इस सेंस में है कि ये विक्टिम है नहीं है, ये कोई और है, ये कोई मॉडल है जो विक्टिम का रूप, जैसे वो संस्कृत में कहते हैं ना स्वांग भर के, तो ये वो वीडियो उसमें कर रही हैं और कह ये रही हैं कि मैं वही ख़ातून हूँ। अब जितनी देर तक इसको कोई परखे कि ये फ़ेक है, क्योंकि ख़ातून को देखा नहीं, उसमें कई घंटे 24 घंटे 48 घंटे, और वो गम और गुस्सा जो है वो पाकिस्तान और पाकिस्तान की पुलिस और एक पुलिस अफसर के ख़िलाफ़ हो रहा है। और अगर आप देखें तो मुस्लिम लीग नून और दूसरी पार्टियां जिनकी मर्ज़ी से CCPO को नहीं लगाया गया था वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, और मुजरिम को पकड़ के सज़ा देना और मुआशरे को रिफ़ॉर्म करने की बजाय सारा ओनस इस चीज़ पे है कि CCPO ने जो बात की वो बड़ी गलत थी, वो बड़े बेरहम थे और उन्हें ख़याल ही नहीं था कि औरत अकेली क्यों गई मोटरवे पे, जबकि पुलिस का फ़र्ज़ बनता था कि उनको तहफ़्फ़ुज़ प्रोवाइड करे। एक अदारा है हुकूमत का, एक मुल्क का अदारा है जो टैक्स पेयर मनी से चलता है, और वो उसको चाहिए कि वो तहफ़्फ़ुज़ प्रोवाइड करे। अब आप देखें जो नेशनल डिबेट इस पे हो रही है वो किसी हद तक बजाय मुजरिम और पे होने के या इसके अवामिल पे फोकस करने की बजाय वो आपको डाइवर्ट होती हुई नज़र आ रही है, जिसका फ़ायदा ज़ाहिर मुजरिमों को होगा। और क्योंकि पुलिस डिवाइड हो जाएगी और पुलिस की लॉयल्टीज़, अब कुछ लोग बल्कि कुछ सहाफ़ी ये कह रहे हैं, मैंने ख़ुद सुना इन्हें कहते हुए नेशनल मीडिया पे, कि उनके ख़याल में उनकी असेसमेंट है कि शायद पुलिस ने उनको फ़रार होने का मौका दिया है, क्योंकि पुलिस उन्हें गिरफ़्तार नहीं करना चाहती बल्कि चाहती है कि पुलिस मुकाबला बना के उनको मार दे, क्योंकि ये लोग जिनके ईमा पे कत्ल व गारत और इस किस्म के जुर्म करते फिरते थे वो लोग तो असम्बलियों में उनमें से शायद कुछ लोग हों, कुछ लोग इलेक्शन लड़ते हैं, इस तरह के कारिंदों की ज़रूरत होती है वरना वो इलेक्शन है वगैरह वगैरह, और बहुत सी बातें भी। और ये भी कहा गया कि पुलिस जो है वो भत्ता लेती है, तो ख़ुद बहुत सी बातें ऐसी जिनका ना किसी के पास कोई सबूत है ना कुछ। नेशनल डिबेट जो है वो बिल्कुल टूट गई। और अब इसको अगर हम पीछे जाके देखें तो आपका क्या ख़्याल है कि ये वीडियो किस तरह बनी होगी? इसका मतलब है कि ये किसी ग्रुप ने
ایڈ کے طور پہ یا ایک ایسے پلیٹ فارم کے طور پہ جس سے ایز اے اسپرنگ بورڈ جس سے پولیٹیکل کیمپین نے جمپ کرنا تھا، اس میسیج کو پریپیئر کروایا گیا ہے اور اس کے سیاسی مقاصد ہیں۔ اس سے دو باتیں کھل کے سامنے آتی ہیں۔ ایک تو کہ جنہوں نے بھی یہ میسیج کروایا ہے وہ اس قوم ملک سے سنسیئر نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کے دل کی جگہ پتھر ہے، کہ انہیں اس وقت بھی کوئی احساس نہیں ہو رہا کہ کیا بیت گئی ہے، دنیا بھر میں پاکستان کا کیا نام ہوگا، یا لوگ جیسے دہلی کے بارے میں کہتے تھے کہ اٹس اے ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ، پاکستان کے بارے میں کہنا شروع کر دیں گے یا میسیج کیا جائے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ نازک جذبات جو ماں، بیٹی، بہن، بیوی، عورت سے وابستہ ہیں، جو محرم عورتیں ہیں، جو رشتہ دار عورتیں ہیں، ان سے وابستہ، اور ان کی عزت جس طرح خاندانوں سے وابستہ ہے، اس کا بھی انہیں کوئی خیال نہیں ہے بالکل۔ تو ایک درندگی ہے، کچھ درندے ہیں جو کھل کے سامنے آ رہے ہیں، اور مقصد ان کا کیا ہے اس وقت کہ ایک آفیسر کو ہٹایا جائے۔ اس سے پہلے ایک آئی جی تھے جناب شعیب دستگیر، میں انہیں ذاتی طور پہ نہیں جانتا، بہت اچھے ہوں گے، لیکن انہیں اعتراض تھا ان کے انہیں سی سی پی او لگانے پہ، تو وزیر اعظم نے بجائے ان کو ہٹانے کے ان کو ہٹا دیے، اور انہوں نے آتے ہی سب سے پہلی بات جو کی وہ کی کہ میں جس طرح اس کو آگے چلاؤں گا کہ پولیسنگ آف دا پولیس، کہ پہلے پولیسنگ کرنی پڑے گی پولیس کی، تاکہ پولیس کو ریفارم کیا جائے۔ ہمیں پتہ ہے کہ جو بڑے بڑے ادارے ہمارے اچھے ہیں ان کی انٹرنل ریفارمیشن ہوتی ہے، پولیسنگ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ میں کھل کے نام لیتا ہوں کہ آئی ایس آئی کا ذکر کیا جاتا ہے، وہ ملک میں دیکھتی ہے اسٹریٹجک کوئی خرابی نہ ہو، جاسوسی، ملک کو نقصان نہ پہنچ رہا ہو۔ بٹ ایک ایم آئی بھی ہوتی ہے جس کی ساری نظر ملٹری پہ ہوتی ہے کہ ملٹری کے اندر تو نہیں کوئی خرابی کر رہا، اور ایک ہم نے اسکینڈل بھی دیکھا انہوں نے پکڑا بہت۔ اسی طرح نیول انٹیلیجنس بھی ہوتی ہے کہ وہ اپنے کیونکہ اتنے لوگوں کو اپنی جگہ پہ رکھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے، اسی طرح پولیسنگ آف دا پولیس بھی ضروری ہونی چاہیے۔ تو اب اس افسر کے خلاف ایک کیمپین کیا جا رہا ہے، اور اس کو آرگنائز کر کے کون کر رہا ہے؟ پولیٹیکل پارٹیز۔ دوسری وجہ یہ کہی جا سکتی ہے کہ جس وقت نیب کے سامنے محترمہ مریم نواز پیش ہوئی تو قربانی کا گوشت جو ہے وہ پتھروں میں تبدیل ہو گیا، اور انہوں نے ان کے جو ساتھ آئے ہوئے لوگ تھے جلوس میں، ان کے ساتھی انہوں نے پتھراؤ کرنے کی کوشش کی وغیرہ وغیرہ، سب کو معلوم ہے اس کو کرنے کا۔ پولیس نے نہ اس کو روکا، اور پولیس جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹو نہیں تھی اس وقت۔ تو یہ جو آفیسر اپوائنٹ کیے گئے ہیں ان کے بارے میں شاید یہ سمجھا جاتا ہوگا کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ اور چیف منسٹر کے زیادہ وفادار ہونے کے، تو سیاست نے معاف نہیں کیا۔ یہ ایسا واقعہ ہے کہ جسے خود ہم دیکھتے ہیں، ہم سب جن کی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں ہیں اور بیویاں بھی ہیں، ان کو یوں لگتا ہے کہ جیسے دل پہ کسی نے تیز دھار آرے سے یا تیز دھار خنجر سے دل پہ ضرب لگائی ہو، حملہ کیا ہو، اور جب وہ اپنے بچوں کو دیکھتا ہے یا اپنے گھر کی عورتوں کو دیکھتا ہے تو اس کی تصویر نظر آتی ہے۔ اس وقت بھی سیاسی طور پہ چیزوں کو آگے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جس سے ظاہرہ یہ سارا کیمپین جو ہے انہیں پکڑنے کا، سزا دینے کا، یہ کمزور ہو سکتا ہے، بلکہ ہو جائے گا، ہو گیا ہے۔ اب اس وقت میں اس ٹاپک پہ عام طور پہ بات نہیں کیا کرتا، میں بھی آج اس بات پہ بول رہا ہوں کیونکہ میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ یہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے یہ فیک ویڈیو کے بعد، کہ یہ اس سے ملک کی سماجی بقا وابستہ ہو گئی ہے۔ دراصل ہمیں اپنے سماج کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے، اور اداروں کو، پولیس کو، اور اس کے راستے میں یہ روک ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں طاہر ڈھنڈسا ہوں، اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی ڈی ڈیجیٹل۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ویڈیوز پہنچتی رہیں۔